ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. چینی معیشت کی تیزی سے ترقی کے پیش نظر زیادہ سے زیادہ لوگوں کا خیال ہے چین عالمی برتر سپر طاقت کے طور پر امریکہ کو پیچھے چھوڑ دے گا, اور دنیا چین کے بارے میں کیا سوچتی ہے. پیور ریسرچ سینٹر کی طرف سے 39 ممالک کے سروے کے مطابق 10 ممالک میں چین کے لیے انتہائی موافق رائے پائی جاتی ہے. پاکستانی عوام چین کو سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں. چین کو پسند کرنے والے ممالک میں پاکستانی 81% کے تناسب سے سب سے آگے ہیں. اسی طرح چین سے سب سے زیادہ نفرت کرنے والے 10 ممالک میں جاپانی عوام میں چین کے بارے میں سب سے زیادہ منفی رائے پائی جاتی ہے. 95% جاپانی عوام چین کو ناپسند کرتے ہیں.